पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मोहतरम जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब, डिवीजनल कोऑर्डिनेटर फैसलाबाद डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, MNA साहबान, MPA साहबान, टिकट होल्डर साहबान, तमाम मुस्लिम लीग नून की तंजीमों के अहदेदारान, विंग्स के अहदेदारान, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस नुमाइंदा इजलास में शरीक हुए हैं और बड़ी भरपूर शिरकत है। और जिस तरह से अकरम अंसारी साहब ने मुझे बताया, ये आपकी भरपूर शिरकत जो है ये आपकी दिलचस्पी और आपके अज़म को ज़ाहिर करती है कि आप 21 अक्टूबर के इवेंट को कामयाब करने के लिए पूरे खुलूस के साथ और पूरी कमिटमेंट के साथ जो है वो मौजूद हैं। आज 12 अक्टूबर का जो दिन है, ये भी इस बात की याद दहानी करवाता है कि अगर 25 साल पहले 12 अक्टूबर 99 को ये दिन एक स्याह दिन के तौर पे, एक ऐसे दिन के तौर पे कि उस दिन मुल्क में मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टा गया और मुल्क में एक गैर आइनी दौर मार्शल लॉ जो है वो मुसल्लत किया गया, अगर ये दिन ना होता तो आज पाकिस्तान एशियन टाइगर होता। अगर ये दिन ना होता तो पाकिस्तान आज तरक्की याफ्ता मुल्कों की सफ में खड़ा होता। अगर ये दिन ना होता तो आज पाकिस्तान G20 ममालिक की लिस्ट में मौजूद होता। अगर ये दिन ना होता तो आज हम इस मुआशी बदहाली का शिकार ना होते जिस मुआशी बदहाली का हम इस वक्त शिकार हैं। और ऐसे शिकार हैं कि एक IMF जो है वो हमें जो है वो तिगनी का नाच नचाता है, नाक से लकीरें निकलवाता है और हुकूमत जो है वो तकरीबन 16 माह में से जिस हुकूमत के मतलब हमसे हिसाब मांगा जा रहा है कि जी आप बताएं 16 माह में क्या किया, 16 माह में से 11 माह जो हैं वो तो हमें IMF को मनवाते लग गए कि जनाब दूसरी किस्त जारी कर दें, हमारे साथ जो मुआहदा है उसकी तौसीक कर दें। और उनका आगे से जवाब ये था कि जो आपने मुआहदा किया उस मुआहदा को करने के बाद आपने खुद ही तोड़ दिया। और अगर हम ये कहते कि जनाब वो हमने नहीं तोड़ा, वो उस वक्त की हुकूमत जो इस मुल्क को मुआशी तौर पे डबोने और मुआशी बदहाली में धकेलने पर तुली हुई थी, उस हुकूमत और उस वज़ीर आज़म ने ये हरकत की है, तो वो कहते कि जी हमारी नज़र में वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, हुकूमत पाकिस्तान है, हमें इससे कोई गर्ज नहीं कि उसका नाम क्या है या वो पार्टी कौन सी है। हुकूमत पाकिस्तान है। और वो ये सच कह रहे थे। बैनुल अक़वामी मुआहदों में ऐसे ही होता है। लेकिन इस बदकिस्मती का कि 12 अक्टूबर 99 को जो हुआ इस मुल्क में, अगर वो ना होता तो आज हम जो है वो एक बहुत बेहतर पोजीशन में होते।
لیکن وہ صرف 12 اکتوبر 99 کو ہی نہیں ہوا، وہ پھر آگے 28 جولائی 2017 میں پھر ہوا، دوبارہ ہوا۔ ہم جو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ اس قوم کی امید ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس امید کو ہم یقین میں بدلیں گے، تو یہ ہم صرف کوئی زبانی کلامی یہ بات نہیں کرتے۔ آج آپ اس بات کے اوپر جو اینکر صاحبان یا جو ہمارے میڈیا میں بیٹھے دوست، انہیں حق حاصل ہے کہ وہ جیسی تنقید کرنا چاہیں کریں، لیکن ہمیں بھی یہ حق حاصل ہے کہ ان کی بات کے جواب میں جو ہمارا موقف ہے وہ بھی ان کے سامنے پیش کریں۔ آج کوئی یہ بتائے کہ اگر 12 اکتوبر 99 اس ملک کے اوپر وارد نہ ہوا ہوتا تو پاکستان جو اس وقت ایٹمی قوت بن چکا تھا اور پوری دنیا کے اخبار اور رسائل لکھ رہے تھے کہ اب پاکستان جو ہے وہ ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے، تو کیا یہ خواب جو ہے یہ پورا نہ ہو چکا ہوتا؟ آج ہم ایشین ٹائیگر نہ ہوتے؟ آج ہم معاشی طور پہ ایشیا میں سب سے مضبوط نہ ہوتے؟ تو پھر کیوں 12 اکتوبر کا جو ہے وہ ایڈونچر جو ہے وہ کیا گیا؟ اور اگلے 12-13 سالوں میں وہ ملک جس کے متعلق پوری دنیا یہ کہہ رہی تھی کہ وہ ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے، اس کے متعلق پوری دنیا 2013 میں کہہ رہی تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے۔ اور پھر اگر 2013 میں اس قوم نے پاکستان مسلم لیگ پہ، اس ٹیم پہ جو ٹیم آپ کے سامنے بیٹھی ہے، اس ٹیم پہ میاں نواز شریف کی قیادت میں اعتماد کیا، 2013 میں بھی ایسے ہی بحران کا ہم شکار تھے، 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، اور دہشت گردی کا حال یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ اس وقت تک دہشت گردی پہنچ گئی ہے، بس اب صرف اسلام آباد کا رخ کرنے والی ہے۔ کوئی پاکستان بزنس مین نہیں آتا تھا، دبئی بیٹھ کے کہتے تھے کہ یہاں پہ آگے ہمارے ساتھ معاہدے کر لیں، پاکستان ہم نہیں آ سکتے، وہاں پہ دہشت گردی ہے۔ تو کیا اگلے 4 سالوں میں میاں نواز شریف کی قیادت میں دہشت گردی کا کلا کما نہیں ہوا؟ کیا لوڈ شیڈنگ کا علاج حل نہیں ہوا؟ کیا یہ مہنگائی کا جو جن ہے یہ دہشت گردی اور لوڈ شیڈنگ کے جن سے بڑا ہے؟ قطعاً نہیں بڑا۔ تو ہم جو یہ بات کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں اس میں وحد امید ہے، اگر پوری قوم مل کے اسے یقین میں بدل لے تو پاکستان جو ہے وہ اس بحران سے نکل سکتا ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہوا تو پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ بڑا مخدوش ہے۔ یہ بدقسمتی سے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے۔ پاکستان کو ایک ایسے ایڈونچر اور ایک ایسے تجربے سے گزارا گیا کہ ایک ایسے بندے کو اس ملک کے اوپر مسلط کیا گیا جو ایک پارٹی کا سربراہ تو تھا، جو جمہوری طریقے سے، پارلیمانی جمہوری طریقے سے وہ وزیر اعظم کی کرسی پہ تو پہنچا، وہ قومی اسمبلی میں تو پہنچا، جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ حزب اختلاف اور حزب اقتدار گاڑی کے 2 پہیے ہیں، لیکن اس نے 4.25 سال اپوزیشن کے ساتھ اس نے بات نہیں کی، اپوزیشن کے ساتھ اس نے ہاتھ نہیں ملایا، اپوزیشن لیڈر کو اس نے فون تک نہیں کیا۔ اپوزیشن نے مشترکہ طور پہ، اجتماعی طور پہ آن دی فلور آف دی ہاؤس اسے کہا کہ عمران خان صاحب، ملک کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے آپ جیسے بھی ہے آپ آ گئے ہیں، آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں، آپ کے ملک میں، آپ کے ہاتھوں میں ملک کی باغ دوڑ آ گئی ہے، حضور بیٹھیں اور ان حالات میں آئیں چارٹر آف اکانومی کریں۔ میاں شہباز شریف نے بطور اپوزیشن لیڈر یہ کہا
کہ آئیں بیٹھیں، ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، چارٹر آف اکانومی کریں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ عمران خان صاحب قدم بڑھائیں، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ وہ اٹھے اور اٹھ کے جناب انہوں نے گالیاں دینی شروع کی۔ انہوں نے کہا ایسی تیسی، میں نے تو آپ کو چھوڑنا ہی نہیں، میں تو آپ سب کو جیلوں میں بند کروں گا، میں نے تو بالکل جو ہے وہ آپ مجھ سے این آر او مانگ رہے ہیں، میں نے تو آپ کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، میں نے تو آپ کو رہنے نہیں دینا۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ پھر وہ ملک آگے بڑھ سکتا تھا؟ اس ملک میں جمہوریت جو ہے وہ آگے بڑھ سکتی تھی؟ یہ ہے وہ بدقسمتی جو 4.25 سال تک اس ملک کے اوپر یہ عذاب مسلط رہا۔ بدترین کرپشن، وہ فرا گوگی اور پنکی پیر جیسے نیٹ جو ہے، یہ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی اوز، یہ کبھی سنا تھا پنجاب میں کہ یہ لوگ پیسے دے کے لگے، پیسے دے کے تعیناتیاں ہوتی رہی؟ 5-5 کروڑ روپے دے کے لوگ جو ہے وہ مختلف اضلاع میں جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر لگے، ڈی پی او لگے، تمام جو ہے وہ بڑی بڑی پوسٹیں جو ہے وہ آکشن ہوتی رہی، اور پیسے اکٹھے ہوتے رہے، اور اکٹھے کرنے والی وہ فرا گوگی جو ہے، اس کے متعلق یہ پرائم منسٹر ہاؤس کے گیٹ پہ موجود تھا کہ یہ اس ہاؤس کی فرد ہے، اس کی آتے اور جاتے چیکنگ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جب وہ آتی تھی تو کچھ نہ کچھ لے کے آتی تھی۔ تو اس طرح کا جو ہے وہ کھلواڑ کیا گیا اس ملک کے ساتھ، اور ملک کو اس نہج تک پہنچایا گیا۔ دوبارہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اس بدترین حکومت جو مسلط ہوئی تھی اس کے خلاف عدم اعتماد کیا۔ عدم اعتماد کے بعد یہ پورے ملک کے اکانومسٹ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے 90 دن کے لیے 3 ماہ کے لیے ملک کو کیئر ٹیکرز کے حوالے کیا، یہ ملک 1 مہینے بعد ڈیفالٹ کر جائے گا۔ کس الیکشن کی آپ پھر بات کر رہے ہیں؟ یہ تھی وہ مجبوری جس وجہ سے وہ فوری فیصلہ کہ الیکشن میں جایا جائے، الیکشن میں نہ جایا گیا، اور کوشش کی گئی کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کر کے جو ہے وہ ملک کو سسٹین کیا جائے، اکانومی کو سسٹین کیا جائے، جس میں تقریباً آگے 8-10 ماہ لگے۔ آپ کے علم میں ہے، یہ ساری چیزیں میڈیا پہ آتی رہی ہیں۔ ہم نے اگر اس مہنگائی کے جن کو 16 ماہ میں قابو نہیں کیا تو ہم نے کم از کم اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا، اور ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ قوم نے پاکستان مسلم لیگ نون پہ میاں نواز شریف کی قیادت میں اعتماد کیا۔ انشاءاللہ تعالی ہم ملک کو اس بحران سے نکالیں گے۔ میاں نواز شریف اس ملک کی اس وقت جو مشکل صورتحال میں ہے واحد امید ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت ہے جو اس بحرانی کیفیت میں سامنے آئی ہے اور اپنے آپ کو پیش کیا ہے کہ ہم ملک کو جو ہے وہ اس بحران سے نکالیں گے۔ اگر یہ بات نہیں ہے تو پھر بتائیں اور کیا کسی کے پاس کیا آپشن ہے؟ کسی جماعت کے پاس کوئی اور آپشن ہے تو ہمارے سامنے رکھیں، ہمارے ساتھ ڈسکس کریں، اگر وہ آپشن بہتر ہوئی تو ہم اس کو ایگری کر لیں گے، لیکن اگر کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی آرگومنٹ نہیں ہے، کوئی موقف نہیں ہے، تو پھر اس موقف کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف جو اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے امید بن کے آ رہا ہے، اس کا ساتھ دینا چاہیے، اور اس کا ساتھ دے کے اسے یقین میں بدلنا چاہیے، تاکہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھے اور سرخرو ہو۔ اور اس کے لیے وہ وقت ہے کہ جب 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف پاکستان تشریف لائیں
تو मीनार पाकिस्तान पे आवाम का एक ऐसा मसाली इज्तमा हो जो पूरी कौम का नुमाइंदा इज्तमा हो, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर से लेके सिंध बलूचिस्तान तक और KPK से लेके पंजाब तक, लाहौर तक तमाम लोगों की, आवाम की नुमाइंदगी हो। इस नुमाइंदगी को इंश्योर करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपना मरकजी किरदार जो है वो अदा करना है, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ये सबूत देना है कि वो एक मुनज़्ज़म और मुतहर्रिक जमात है। वो एक ऐसी जमात है कि जो मुल्क को इन मुश्किल हालात में जो है वो संभाला दे सकती है और अपना किरदार जो है वो अदा कर सकती है। और यही वो मकसद है जिस मकसद के लिए हम इस वक्त जो है वो अपनी भरपूर तैयारी में लगे हुए हैं। आज ये फैसलाबाद डिवीज़न का इज्तिमा है। इसमें बुनियादी तौर पे तो खुर्रम दस्तगीर साहब और अकरम अंसारी साहब और आपके डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जो आपके सामने बैठे हैं वो ज़िम्मेदार हैं। मेरी ओवरऑल इन तमाम दोस्तों की पूरे पंजाब में इनकी मदद करने की ज़िम्मेदारी है। वो मैं तमाम जगहों पे जो है वो भरपूर कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इस ज़िम्मेदारी को निभाऊँ। बाकी डिवीज़न से भी जो है वो बात हुई है और माशाल्लाह फैसलाबाद डिवीज़न की जो सूरत हाल है वो बहुत जो है वो बेहतर है अल्लाह के फजल से। तो आज की इस तकरीब का के 2 मरहले होंगे। पहले मरहले में मेरे बाद खुर्रम दस्तगीर साहब चंद अल्फाज आपके सामने जो है वो बयान करेंगे, तो उसके बाद फिर दूसरे मरहले का आगाज़ होगा। उसमें मैं मीडिया के दोस्तों से कहूँगा कि उसमें हम आपसे जो है वो माज़रत चाहेंगे, क्योंकि उसमें हमने डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स ने अपनी रिपोर्ट्स और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स ने अपनी रिपोर्ट्स पेश करनी है। जो हमारे MNA MPA टिकट होल्डर साहबान हैं उनमें से कुछ को शाबाश और कुछ से गुजारिश होगी कि वो अपने मामले को मज़ीद जो है वो बेहतर अंदाज से आगे बढ़ाएं। तो वो हमारा पार्टी का एक तंजीमी सेशन होगा, तो जिसमें मीडिया जो है वो उसकी जो है वो ज़रूरत नहीं होगी। तो इसलिए मैं खुर्रम दस्तगीर की गुफ्तगू के बाद मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप फिर हमें इजाज़त दीजिएगा। मैं अली अब्बास साहब से कहूँगा जो आज की इस मीटिंग के मेज़बान हैं कि हमारे मीडिया के दोस्तों के लिए खाना जो है उसका आप अलहदा इंतज़ाम करवा दें, ताकि वो अपनी ज़िम्मेदारी के बाद जो है वो खाना खा के जाएँ यहाँ पे। तो मैं मीडिया के दोस्तों का भी इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। अगर आप दोस्तों ने अगर आपका कोई क्वेश्चन है आज की सूरत हाल के हवाले से मुझसे या खुर्रम दस्तगीर साहब से, तो वो मैं आपसे कहूँगा कि आप हुक्म फरमाएँ, उसका हम